बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मज़ीद तलबा व तालिबात। आज हम सीखेंगे 6.1 का सवाल नंबर 4 करेंगे। और इस सवाल की स्टेटमेंट ये है कि हमने मालूम करना है कि ए से लेके एल तक जो कालब हैं उनमें से आपस में कौन कौन सा कालब बराबर है या मसावी है। तो ये सवाल हल करने से पहले हमें एक तारीफ़ याद करनी पड़ेगी जो कि पेज नंबर 131 पे है और ऐसे लिखी हुई है। दो कालब मसावी होंगे अगर इनका मर्तबा, एक तो दो कालब तभी मसावी होंगे, उसकी दो शराइत हैं। पहले कि इनका मर्तबा यकसा हो, एक अगर पूरी हो जाती है तो फिर दूसरी चेक करें। इनके मतनाज़रा अरकान भी यकसा हों। तो ये दो डेफिनेशंस हैं। अगर हमने चेक करना है कि कोई अरकान आपस में बराबर है तो दोबारा से रिपीट कर देता हूँ कि पहले हमने चेक करना है कि क्या दोनों अरकान के मर्तबे, दोनों कालबों के मर्तबे यकसा हैं। अगर तो ये शर्त पूरी हो जाती है, दूसरे नंबर पे हम देखेंगे मतनाज़रा अरकान भी यकसा होने चाहिए। तो तब हम कह सकते हैं कि वो दोनों कालब आपस में मसावी हैं या बराबर हैं। इसकी मज़ीद ये तारीफ़ आपने याद कर लेनी है जो मैंने आपको हाईलाइट करवा दिया। अब हम इस सवाल को करेंगे तो मज़ीद समझ आ जाएगी। सवाल नंबर 4 में हमें कालब दिए गए हैं ए से लेके एल तक, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, देखेंगे कि कौन कौन से कालब जो हैं वो मुख्तसर तरीन शक्ल में आ सकते हैं। ए जो है ये पहली मुख्तसर है, बी पहली मुख्तसर है, सी जो है वो भी सादा तरीन शक्ल में है, डी मुख्तसर में हो सकता है। देखें ये दरमियान में जमा आ रहा है तो ये जमा हो जाएंगे, तो डी क्या बन जाएगा 4। ये बाद में हम हल कर लेते हैं। ई भी जो है वो मुख्तसर तरीन शक्ल में आ सकता है और इसको लेके आना है। एफ भी आ सकता है, जी नहीं आ सकता। एच भी मुख्तसर तरीन फॉर्म में है और आई मुख्तसर तरीन फॉर्म में है। जे को हमने मुख्तसर फॉर्म में लेके आना है इन दोनों को तकसीम करने से। के को भी लेके आना है और एल को भी लेके आना है। फिर हम इस बात का फ़ैसला करने के काबिल हो जाएंगे कि क्या इनमें से कौन कौन से कालब आपस में बराबर हैं। तो सबसे पहले मुख्तसर करते हैं इनको। ये आप देख सकते हैं कि डी मैंने लिखा हुआ है और इसको मुख्तसर किया तो ये 4 आ गया। उसके बाद ई की में सिर्फ एक ही कालम है, 3 और 3 जमा होकर 9 बन गया, 8 और 1 जमा होकर 9 बन गया। तो ये इसकी सादा तरीन शक्ल आ गई। आगे एफ़ है, 5 को 5 से तकसीम कर रहा है, जवाब में 1 लिख दिया। और आगे उसका दूसरा रुकन जो है वो 4 को 2 से तकसीम कर रहा है, तो क्या आ गया इसका 2 आ गया। इसी तरह से जे को भी हमने मुख्तसर तरीन फॉर्म में कर लिया। के थोड़ा सा लंबा सा कालब है, इसमें ये देखें यहाँ पे पहली रो के आखिर पे ये जमा हो रहे हैं तो इनको हमने जमा कर दिया। ये भी बिल्कुल इसी तरह से लिखा जाएगा। ये देखें ये दोनों जमा हो रहे हैं, 2 को ऐसे लिख दिया, इसको जमा करके लिख दिया और 3 को भी ऐसे लिख दिया। अब हम क्या करते हैं, इनको हमने मुख्तसर तो कर लिया, अपनी आसानी के लिए हम मज़ीद एक काम कर लेते हैं कि इनका मर्तबा भी मालूम कर लें। इसमें कितनी रोज़ हैं, कतारें हैं 1। मर्तबा इसके नीचे थोड़ा सा ऐसे लिखते हैं। और इसमें कतारें कालम कितने हैं, वो भी 1, तो इसका मर्तबा हमने लिख लिया। अब ई का मर्तबा लिखते हैं, कतारें कितनी हैं 2, कालम कितने हैं 1। एफ़ का मर्तबा लिखते हैं, 1 कतार है और 2 कालब, 1 कतार और 2 कालब। जे को लिखते हैं 2 कतारें हैं और 2 ही कालब है, तो इसका जो आ जाएगा मर्तबा वो 2 ज़रब 2। के का क्या मर्तबा आया है 1 2 3, 3 इसकी कतारें हैं और 3 ही कालब हैं। 3 कतारें
اور 3 ہی قالب. اس طرح سے ہم نے اس کو لکھ لیا. تو ایک کام تو مکمل ہو گیا، وہ یہ کہ ہم نے ان میں سے قالبوں کو مختصر کیا سب سے پہلے اور ان کا مرتبہ لکھ لیا. ڈی اب دیکھتے ہیں اے جو ہے، یہ اے آپ کے پاس پڑا ہوا ہے، اس کا مرتبہ کیا ہے؟ 1 ضرب 1. تو ادھر دیکھیں ڈی کا مرتبہ کیا آیا ہوا ہے؟ 1 ضرب 1، اور اس میں جو ایک رکن ہے وہ بھی 4 ہے، اور اے میں جو ایک رکن ہے وہ بھی 4 ہے. لہٰذا کیا ہوگا؟ اے اور ڈی آپس میں برابر ہوں گے. آگے ہم دیکھتے ہیں، اب بی کو چیک کرتے ہیں. بی کس کے برابر ہو سکتا ہے؟ بی کا مرتبہ کیا ہے؟ 1 قطار اور 2 کالم. 1 ضرب 2. ادھر سب سے پہلے دیکھیں ایف کا مرتبہ کیا ہے؟ 1 ضرب 2. تو پہلی شرط تو پوری ہو گئی. بی اور ایف کے برابر ہونے میں، یہ جو بی لکھا ہوا ہے، بی اور ایف کے برابر ہونے میں پہلی شرط پوری ہو گئی. دیکھیں یہاں پہ بی کا مرتبہ 4 ہے، 1 ضرب 2 ہے، اور ایف کا مرتبہ بھی 1 ضرب 2 ہے. اب اس کے متناظرہ ارکان دیکھ لیتے ہیں کہ کیا وہ آپس میں برابر ہیں یا نہیں. تو پہلا رکن اس میں بھی 1 ہے اور ایف میں بھی 1 ہے. دوسرا رکن اس میں بھی 2 ہے اور ایف میں بھی 2 ہے. لہذا ہم لکھ سکتے ہیں کہ بی کس کے برابر ہوگا؟ بی برابر ہوگا ایف کے. اور ہم نے فیصلہ دیکھ لیا ہے کہ ڈی اے برابر ہے ڈی کے. اب سی دیکھتے ہیں. سی کا مرتبہ کیا ہے؟ 2 قطاریں اور 1 قالب. اب ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ 1 قطار اور 2 قالب، 2 قطاریں اور 1 قالب کس میں موجود ہے. تو ہمیں نظر آ رہا ہے 2 قطاریں اور 1 قالب کس میں موجود ہے؟ ای میں. تو پہلی شرط تو یہ پوری ہو گئی ہے ہماری کہ ای اور سی کا مرتبہ برابر ہے. ٹھیک ہے. اب دوسری دیکھنی ہے کہ کیا یہاں پہ 6 آتا ہے. کیا متناظرہ اضلاع بھی برابر، متناظرہ ارکان بھی برابر ہے؟ تو پہلا رکن اس کا اوپر والا 6 ہے، ای کا بھی 6 ہے اور سی کا بھی 6 ہے. اسی طرح دوسرا رکن سی کا 9 ہے اور ای کا بھی 9 ہے. لہٰذا ہم کہہ سکتے ہیں کہ سی اور ای آپس میں برابر ہیں. باقی آپ کے لیے سوال میں چھوڑ دیتا ہوں. مختصر میں نے یہ کر لی ہیں جیسے کہ آپ کو یہاں پہ نظر آ رہے ہیں. ادھر سے نوٹ کے آپ نے اب فیصلہ کرنا ہے کون کون سے قالب آپس میں برابر ہیں. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. ہماری 6.1 مشق مکمل ہو چکی ہے. کل انشاءاللہ 6.2 کریں گے. سائنس کا ہم نے کل پڑھا تھا انرجی کی اقسام. تو 2 انرجی کی اقسام ہم نے دیکھی تھی، کائنیٹک انرجی اور پوٹینشیل انرجی. آج ہم 3 انرجی کی مثالیں قسمیں دیکھیں گے اور پھر ان کی تعریفیں اور ان کے ایک ایک مثال ہم دیکھ لیں گے. پیج نمبر 100 پہ الاسٹک پوٹینشیل انرجی ہے. کسی جسم کو دبانے یا کھینچنے یا مروڑنے کی وجہ سے اس میں جو انرجی سٹور ہو جائے اس کو ہم الاسٹک انرجی کہتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ نے غلیل ہے، غلیل کو آپ نے اس طرح سے کھینچ کے چھوڑا تو وہ اس میں انرجی سٹور ہوگی، اور جو اس میں چیز تھی وہ اس کو ورک کروا دے گی. کیمیکل انرجی.
کیمیکل انرجیز میں کیا ہوتا ہے کہ بانڈ جو جن سے چیزیں مل کے بنی ہوئی ہوتی ہیں اس کو ہم بانڈ کہتے ہیں. تو بانڈ کو بنانے کے لیے انرجی کی ضرورت ہوتی ہے. تو جب بانڈ کو توڑا جاتا ہے تو انرجی جتنی اس کو بنانے میں لگائی گئی تھی اتنی ہی انرجی ہمیں مل جاتی ہے. تو یہ اس کی مثال ہے گاڑیوں میں پٹرول وغیرہ کا جلنا کیمیکل انرجی ہے. آگے ہے حرارتی انرجی. ہر چیز جو ہے وہ بے شمار ایٹم سے مل کے بنی ہوئی ہے اور وہ ہر وقت حرکت کرتے رہتے ہیں. چھوٹی سی حرکت کرتے رہتے ہیں, ایسے موو کرتے رہتے ہیں لیکن ہمیں نظر نہیں آتے. جتنی زیادہ ان کی حرکت ہوتی جاتی ہے اتنی ہی زیادہ ان میں حرکی انرجی پیدا ہو جاتی ہے. اس کا سب سے بڑا ماخذ اور منبع جو ہے وہ ہمارا سورج ہے. امید ہے کہ آپ کو آج کا لیکچر سمجھ آیا ہوگا اور آپ اس کو 4-5 دفعہ ریوائز کریں گے. لاسٹ والے لیکچر کو بھی آپ نے ایک دفعہ روز ریوائز کرنا ہے. اور